السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد اقبال ریحان، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ آج کس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں؟ واٹس ایپ کے بارے میں۔ واٹس ایپ نے اپنے صارفین کے لیے بہت بڑی خوشخبری سنا دی ہے، اور ویورز نیوز یہ ہے کہ واٹس ایپ نے ہمیشہ صارفین کو کچھ منفرد اور نیا پیش کرنے کی کوشش کی ہے، اور لوگ ہمیشہ سے نئے فیچر کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔ منفرد فیچر اور پرائیویسی کے بعد یہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ استعمال کیے جانے والا سوشل میڈیا اپلیکیشن ہے۔ اب صارفین کے لیے خوشی کی خبر یہ ہے کہ کمپنی نے صارفین کا دیرینہ مطالبہ پورا کرنے کا فیصلہ کرتے ہوئے ایک ایسا فیچر متعارف کروانے کی تیاری مکمل کر لی ہے کہ جان کر آپ بھی خوش ہو جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق واٹس ایپ نے نئے بیٹا ورژن میں ایک ایسا فیچر شامل کر دیا ہے جس کے ذریعے صارف کسی بھی دوست، رشتہ دار یا جاننے والے کو بھیجا گیا پیغام ڈیلیٹ یا تبدیل کر سکے گا۔ اس سے قبل یہ فیچر آئی فون کے لیے بیٹا ورژن میں شامل کیا گیا تھا، اور اب اس میں مزید توسیع کرتے ہوئے ویب ورژن کے لیے بھی متعارف کروایا جا رہا ہے۔ اس فیچر کے تحت صرف 5 منٹ کے دورانیے میں کوئی بھی بھیجا گیا پیغام تبدیل یا ڈیلیٹ کر سکے گا۔ یہ فیچر واٹس ایپ کے ویب ورژن 0.2.4077 میں شامل کیا گیا ہے، اور جلد ہی پوری دنیا کے صارفین کے لیے بھی مہیا کر دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ واٹس ایپ صارفین اس فیچر کے متعارف کروائے جانے پر بہت خوش ہیں، کیونکہ اکثر اوقات غلطی سے پیغام بھی چلا جاتا ہے جس کے باعث بہت خفت اور مسائل وغیرہ پیش آتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹیکسٹ کو تبدیل کرنے کے لیے نئے شارٹ کٹ بھی استعمال کیے جا رہے ہیں، تو اس طرح سے آپ ٹیکسٹ کو بولڈ بھی کر سکیں گے اور اٹیلک بھی کر سکیں گے۔ تو اس طرح نئے فیچرز کے ساتھ واٹس ایپ جو ہے وہ مزید زبردست ہو جائے گی، مزید استعمال کرنے میں مزہ آئے گا، اور جو بھیجے گئے پیغام کو یا میسیجز کو چینج کیا جا سکے گا یا ڈیلیٹ کیا جا سکے گا 5 منٹ کے اندر۔ تو یہ ویورز ایک بہت زبردست نیوز تھی واٹس ایپ کے متعلق، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز جو نیوز ہیں وہ میں لے کر آتا رہتا ہوں۔ تو اگر آپ نے اس وقت میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ پلیز سبسکرائب کر لیں، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔